لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين توڑے جگ سارا پیہار سنگار کرے توڑے جگ سارا پیہار سنگار کرے میرے مدنی سائیں تو ہے چن اندی سیرت وکھری اندی صورت وکھری اندی زلف دے وکھرے پیچن سرائکی ہے تھوڑی سی جس کو سمجھ ہے میں اپنے ذوق کے لیے پڑھ رہا ہوں سمجھ آ جائے تو سبحان اللہ ضرور کہ یہ نہیں ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے آج میں نے تشریح بھی نہیں کرنی توڑے جگ سارا پیہار سنگار کرے میرے مدنی سائیں تو ہے جن اندی سیرت وکھری اندی صورت وکھری اندی زلف دے وکھرے پیچن اندے بین ڈٹھیاں بھائی اندے بین ڈٹھیاں سب عرشی فرشی اندے نام تو جند گئے ویچن غازی ممتاز قادری نے دیکھا تھا رسول اللہ کو نہیں دیکھا تھا نا غازی ممتاز قادری نے دیکھا تھا غازی علم الدین نے نہیں دیکھا تھا باب رضوی نے نہیں پھر اندے بین ڈٹھیاں سب عرشی فرشی اندے نام تو جند گئے بیچن بخت اللہ اکبر یا رسول اللہ لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ صلی اللہ زندہ آباد زندہ آباد زندہ آباد زندہ آباد زندہ آباد زندہ آباد توڑے جگ سارا پیہار سنگار کرے میرے مدنی سائیں تو ہے چن اندی سیرت وکھری اندی صورت وکھری اندی زلف دے وکھرے پیچن
इंदे बिन डिठियां सब अर्शी फरशी, इंदे नाम तू जिंद गए वेचन। बख्त फिदा सै ससियां टुरियां, सै पुनल टुरे छड़ के चन। तोड़े जग सारा प्यार सिंगार करे, मेरे मदनी नाल नहीं रल सकदा। वो और था, ये और है। तोड़े जग सारा प्यार सिंगार करे, मेरे मदनी नाल नहीं रल सकदा। इंदी झलक किनू कंब फलक विंदे, कोई मलक भी ताब नहीं झल सकदा। इंदी झलक किनू कंब फलक विंदे, कोई मलक भी ताज नहीं झल सकदा। सब हूर परी थीवे सदके खड़ी, सब हूर परी थीवे सदके खड़ी, ना यूसुफ मेल शक्ल सकदा। हूर परी चलो ज़्यादा हसीन होती है, वो भी सरकार के बराबर नहीं हो सकती। ये तो नबी पाक ने खुद बयान फरमा दिया ना कि मेराज की रात जब मैंने जन्नत का नज़ारा किया, जज़ाकल्लाहु खैरन, तो वहाँ मैंने हूरें देखी। क्या देखी? हूरें देखी। हूरों ने मुझे देखा, जो हूरों की सरदार थी। उसने कहा, या अल्लाह, फैसला तो तेरा होना है क़यामत वाले दिन कि मैं किसके हिस्से में आऊँगी, मगर मैं ये जानना चाहती हूँ मैं किसके हिस्से में हूँ। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पाक के अल्लाह ने फरमाया, तेरे हिस्से में बिलाल है, तेरे हिस्से में बिलाल है। तो हदीस पाक में आता है कि उसने थोड़ा मलाल का इजहार किया कि मैं सरदार हूँ हूरों की। क्या हूँ मैं? हाँ, मैं हूरों की सरदार हूँ, और आप मुझे वो बंदा दे रहे हैं जो आपके ग़ुलामों में से शक्ल सूरत के एतबार से सबसे कम है। आपने फरमाया, ये तो मैंने तुझे कह दिया है, बिलाल से पूछना है अभी। ये तो तुझे कह दिया है ना कि तेरे हिस्से में बिलाल आएगा, अभी बिलाल से हमने पूछना है, पता नहीं वो तुम्हें कबूल भी करता है कि नहीं करता। जी, सब हूर परी थीवे सदके खड़ी, ना यूसुफ मेल शक्ल सकदा। बख्ता मदनी यार अंदर किवें पहुँच कहीं दा अकल सकदा। आखिर पे उसने ख़त्म कर दिया कि सरकार की शान बड़ी है, अकल वहाँ तक नहीं पहुँच सकती। मैं एक और भी पढ़ना चाहता हूँ, आपकी तवज्जो हो तो मैं पढ़ दूँ। हा यूसुफ सोहना, हा यूसुफ सोहना बेशक हा, ये कोई शक नहीं जी, यूसुफ सोहना। हा यूसुफ सोहना बेशक हा, ओ माह किनान दा यूसुफ। किनान एक जगह है, शहर है, इलाका है, वो वहाँ का यूसुफ था सिर्फ। हा यूसुफ बेशक सोहना हा, ओ माह किनान दा यूसुफ। ओ यूसुफ मिस्र दा शहजादा, तू आली शान दा यूसुफ। ओ यूसुफ मिस्र दा शहजादा, तू आली। एदा तर्जमा हुण मैं करा ते तू अल्लाह दा यूसुफ हैं जी, ये तर्जमा कीता है मैं। ओ यूसुफ मिस्र दा, वो सिर्फ मिस्र का यूसुफ था, वो कहाँ का था? सिर्फ मिस्र का यूसुफ था, पर तू आली शान दा यूसुफ।
او یوسف صرف زلیخا دا، تقابل دیکھیے ذرا، او یوسف صرف زلیخا دا، تو جمل جہان دا یوسف۔ جمل جہان کا ترجمہ پتہ ہے؟ اللہ نے جتنے جہان بنائے ہر جہان کا یوسف تو ہے۔ او یوسف صرف زلیخا دا، تو جمل جہان دا یوسف، او یوسف صرف اکھیاں دا، بھئی وہ یوسف صرف اکھیاں دا، تو دین ایمان دا یوسف۔ تیرے دیکھنے سے لوگ کلمہ پڑھ لیتے ہیں، تیرے دیکھنے سے لوگ کلمہ پڑھ لیتے ہیں، اور یہ میں نہیں کہہ رہا، حضرت جبرائیل امین رضی اللہ تعالیٰ عنہ و سلام اللہ علیہ آپ سرکار کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور آ کے عرض کرتے ہیں، کلب تو مشارق الارض و مغاربہا لم ارا قبلہ ولا بعدہ۔ اے عربی سی ہن ترجمہ اعلیٰ حضرت دا سناواں، عربی دی حدیث میں پڑھ دیتی ہے۔ آپ فرمانے نے یہی بولے سدرہ والے، سدرہ والے کون تھے؟ جبرائیل تھے نا۔ یہی بولے سدرہ والے چمنے جہاں کے تھالے۔ تھال سمجھتے ہیں؟ پرات جسے کہتے ہیں، تو جہان کے جتنے بھی پرات ہیں میں نے سبھی میں نے چھان ڈالے۔ دیکھیا نہیں، ہاتھ مار کے نہیں چیک کیتا، چھان ڈالے۔ کیا کیے؟ چھاننی لگاؤ نا تو جو چیز بھی آٹے سے زیادہ موٹی ہوگی وہ بیچ میں رہ جائے گی، ایسے ہی ہے نا جی، صرف آٹا نیچے گر جائے گا۔ وہ کہتا ہے یہی بولے سدرہ چمنے جہاں کے تھالے، سبھی میں نے چھان ڈالے۔ سبھی میں نے، تو انہوں پتہ ہے نا جبرائیل کون ہے؟ 1,24,000 پیغمبر دا امتی جبرائیل۔ کنے دا؟ 1,24,000 پیغمبر دا امتی جڑا انہوں جبرائیل آندے نے، تے جڑا سارے فرشتیاں دا استاد تے امام تے خطیب انہوں جبرائیل آندے نے، تے خدا دی ساری نورانی مخلوق دا جنوں سردار آندے نے انہوں جبرائیل آندے نے۔ او جبرائیل جدے 6,000 پر نے، سرکار نے فرمایا ایک پر کھول دے وے ساری دنیا لپیٹ کے لے جائے۔ کنے؟ 600 پر۔ کتنے؟ 600 پر ہیں جبرائیل کے، اگر ایک کھول دے، کتنا؟ ایک کھول دے صرف، تو کیا ہوتا ہے؟ ساری دنیا جو کچھ اس میں ہے سارا کچھ لپیٹ کے لے جائے۔ او جبرائیل جڑا 1,24,000 پیغمبر نو سامنے بے کے دیکھ کے آیا، سرکار نو کی پیاندا ہے؟ کلب تو کلب یکلب، تقلیب کا معنی ہوتا ہے پلٹ پلٹ کے دیکھنا۔ کیا کرنا؟ پلٹ پلٹ کے دیکھنا۔ کلب تو میں نے پلٹ پلٹ کر دیکھا۔ کیا کیا؟ میں نے پلٹ پلٹ کے دیکھا، مشارق الارض و مغاربہا، مشرق تو جتھوں زمین شروع ہوندی ہے اتھوں لے کے مغرب تک، تے مغرب تو جتھوں ہوندی ہے اتھوں لے کے مشرق تک۔ کی کیتا؟ پلٹ پلٹ کے دیکھا۔ لم ارا قبلہ ولا بعدہ، سونیا تیرے جیا نہ پہلے کدے تکیا نہ تیرے بعد تکاں گے۔ اللہ اکبر۔
یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اعلیٰ حضرت دا ترجمہ پہ کر دینے یہی بولے سدرہ والے. سدرہ پہ کون ہوتا ہے؟ جبرائیل ہوتا ہے نا. یہی بولے سدرہ والے چمن جہاں کے تھالے سبھی میں نے چھان سبھی میں نے چھان ڈالے تیرے پایا کا نہ پایا. تو انہوں شاید مشکل لگ رہے اعلیٰ حضرت دی زبان ہے. یہی بولے سدرہ والے چمن جہاں کے تھالے سبھی میں نے چھان تیرے پایا کا نہ پایا تجھے یک نے یک بنایا. جس طرح اللہ خود ایک ہے اس نے اپنا محبوب بھی ایک ہی بنایا تیرے پایا کا. چلو انہوں تھوڑا اور آسان کرنے انہوں تھوڑا زبان پھر بھی اعلیٰ حضرت دی لیکن میں آسانی کے لیے شاید یہ آپ کو سمجھ آ جائے. جو مرتبہ خدا نے ہے تجھ کو دیا نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملا نہ کسی کو ملا نہ کسی کو ملے کسی کو ملا. کون سا مرتبہ کے کلام مجید نے کھائی شاہ کہ کلام مجید نے کھائی شاہ تیرے شعر و کلام و بقا کی قسم. کوئی سمجھ آیا؟ جو مرتبہ تجھ کو ملا نہ کسی کو ملے اگے تعلق ہے دا مستقبل شاید کوئی امید ہوئے شاید کسی نو مل جاوے کوئی امید نہیں. نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملا. آدم سے عیسیٰ تک جتنے گزر گئے انہاں وچوں بھی کسے نو نہیں لبیا اگے بھی قیامت تک کسے نو نہیں لبنا. اہی تے گولے اللہ پیر کہندا کوئی مثل نہ ڈھولن کوئی مثل نہ ڈھولن دی چپ کر میرے لیے تھے جا نہیں دی چپ کر میرے لیے تھے جا نہیں بولن دی. میں نہیں دیکھیا جبرائیل آندا ہے میں جبرائیل کی آندا ہے میں ایتھے ہی ایک گل ہور کرنی ہے کر دیاں. حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرکار نے ممبر اتے بٹھایا فرمایا حسان میری نعت پڑھ میری تعریف کر ممبر اتے بہ جا میری تعریف کر ممبر تے بہ جا میری تعریف کر. حضرت حسان بن ثابت ممبر اتے بہ گئے ممبر اتے بہ گئے تے بہ کے آندے کی نے کی فرماندے نے یا رسول اللہ و احسن من کا لم ترکت عینی و احسن من کا لم ترکت
ऐनी आप जैसा हसीन मेरी आँख ने नहीं देखा। लम तारा ये फेल नफ़ी जहद बलम जाजिमा है, ये फेल नफ़ी जहद बलम जाजमा है। इहदी तारीफ उलमा ने लिखिया ये मुजारे दे माना नू माजी मनफी दे माना तब्दील कर दिंदा है। किदे माना नू? फेल मुजारे दे माना नू माजी मनफी दे माना तब्दील कर दिंदा है। ते तारा कतो लम तारा, लम तारा अगर लम ना होता खाली तारा होता तो इसका मतलब है मैंने देखा है या देखूंगा। इसका क्या माना है? ये लम के बगैर आता, खाली होता तारा तो क्या माना होता? मैंने देखा है और देखूं। लेकिन जदों लम दाखिल हो जावे इस माने नू माजी मनफी तब्दील कर छड़दा। इस माने नू की करदा? हुण की माना होया मैं कदे नहीं तकिया, मैं कदे भाई जिन्ना अरसा मैनू हो गया है इस धरती उत्ते आए मैं कदे नहीं देखिया। व अहसनु मिनका लम तरा कत्तो ऐनी आप जैसा हसीन मेरी आँख ने कदे नहीं तकिया। अगली गल फरमाइए व अजमल मिनका लम तले दिन साऊ। तकदी किवें अल्लाह ने वो मां ही नहीं बनाई जिहड़ी मुहम्मद जम सकदी होवे। भाई अख ते तां तके जे अल्लाह ने वो मां बनाई होवे, जे अल्लाह ने वो मां बनाई होवे जिहड़ी मुहम्मद नू जन्म दे सके। ऐसी कोई नहीं खुलिकता मुबर्रा मिन कुल्ले ऐबिन, अल्लाह ने आपको हर ऐब से पाक पैदा फरमाया। अल्लाह ने आपको हर ऐब से पाक बोलो तो सही की किया? पैदा किया। यही तो हसन बिन साबित सरकार दे सामने मिंबर उत्ते बह के बैठे आंदे ने अल्लाह ने आपको हर ऐब से पैदा किया। पिछले जुमले की फरमाया ने कोई ऐसी माँ नहीं जिहड़ी मुहम्मद जम सके। अल्लाह ने आपको हर ऐब से पाक पैदा, अल्लाह ने आपको हर ऐब से पाक पैदा किया। ऐब से पाक, ऐब से हुण की हुंदा है ऐब दसां? किबला बच्चा तेरे घर पैदा होए मेरे घर पैदा होए, जदों पैदा होएगा खून लगा आंदा है ओनू। ऐसा होता है कि नहीं होता? उसे क्या लगा होता है? खून लगा होता है। जिस माँ के बतन से पैदा होता है 40 दिन तक वो माँ पाक नहीं हो सकती, ना नमाज के नेड़े जा सकती है, ना कुरान के, ना मुसल्ले के। जी बच्चा कदों पाक होएगा? जदों ओदा खून साफ कर दोगे। मुसलमान दे घर पैदा होया तो बच्चा की हो गया? पाक। हजे भी पाकी दी थोड़ी जी किस्म रह गई है। 7वें दिन जदों ओदा सारे वाल शाल लाल हो गए ओदा सदका दे दोगे, ओदा खतना कर दोगे, ओदा नाम रख दोगे, फिर बच्चा की हो जाएगा? मुकम्मल पाक। फिर बच्चा की हो जाएगा? मुकम्मल। यानी मुसलमान दे बच्चे नू पाक होने वास्ते घट्टो घट 7 दिन दरकार ने। कितने दिन? 7 दिन दरकार ने। वाह कमली वालिया सरकार दी वालदा माजदा फरमानिया ने सरकार जदों दुनिया ते आए ने, सरकार जदों दुनिया ते तशरीफ ले आए ने खाराजा मिन्नी नूर, मेरे चों एक नूर दा ज़हूर होया। ओ नूर दी रोशनी कितनी सी? फरमानिया ने अदा अतलहू कुसूर शामे, जिस घर दे विच कदे चिराग नहीं जलिया सी उस घर चों इन्नी रोशनी हुई है कि मैं घर बह के कसूर दे शाम दे महल्लात वेखे ने। घर बह के किथे दे? शाम दे महल्लात वेखे ने। फिर अगे की होया? फरमानिया ने जदों सरकार पैदा होए मैं देखिया है गुसल दिता होया है। गुसल नाफ मुबारक कटी हुई है, खतना होया होया है, सुरमा लगा होया है जी। कपड़े जन्नती जेबे तन कीते हुए ने ते आंदियां ही सजदे टुर के ने ते आंदे ने अल्लाहुम्मा हबले उम्मती, अल्लाहु अकबर, या रसूल अल्लाह, या अली।
جی قبلہ اسی رات نو سوئیے صبح جدوں اٹھیے سیدھا مسلے تے نہیں جا سکتے، حالانکہ اسی پاک ہو گئے ساں 7ویں دن مسلے تے کیوں؟ پہلے وضو کرنا ہے پھر مسلے اتے آنا ہے، پہلے وضو کرنا ہے پھر تے ساڈے بچے نو مسلے اتے آن واسطے گھٹو گھٹ 4 سال درکار نے، ایسے ہی ہے نا جی؟ اس تو پہلے کوئی بچہ اس قابل نہیں ہوندا کہ مسلے اتے آ کے سجدہ کرے، ادوں بھی قابل تے نہیں ہے، پر ماں باپ دے دیکھا دیکھی وہ آ جاندا ہے، ہیں جی ہے نا جی؟ پر سرکار دے کی شان ہے اوندیاں نال سجدے چ، اوندیاں نال۔ ہن دسو جڑا اینا پاک پچھوں آوے، جڑا اینا پاک پچھوں آوے او دے پاکی دا کی عالم ہوئے گا۔ میں ایک ہور گل دسن لگا، اے تے سرکار دی گل ہے، اے تے گل ہے بھئی سرکار دی گل سمجھن واسطے مثال کوئی وڈی ہوئے تے بندہ دوے، لہذا قانون قدرت اتھے بدل گیا ہے، اتھے مثال وڈی نہیں، کیونکہ سب تو وڈے سرکار نے، اتھے مثال اونچی بولو، اتھے مثال وڈی نہیں، کیوں؟ کیونکہ سب تو وڈے اعلیٰ حضرت بریلی کہندے نے سب سے اولا ہو اعلیٰ سب سے بالا ہو اعلیٰ سب سے بالا اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے بالا یہ گل اتھے رکھ دیا ہویا میں ایک حدیث سنان لگا، سرکار مسجد نبوی چاہے صحابہ بیٹھے سن، صحابہ کول پوچھیا کیوں بیٹھے ہو؟ صحابہ عرض کی تھی کملی والے آسی انبیاء دا تذکرہ پہ کر دے ساں، فرمایا مینوں بھی سناؤ کی پیان دے سو، مینوں بھی سناؤ کی پیان دے سو؟ ایک بولیا انہیں آکھیا یا رسول اللہ، میں آکھیا آدم نو اللہ نے بڑی شان دیتی ہے، ہوا صفی اللہ، اللہ نے انہوں اپنا صفی بنایا۔ دوجا بولیا نو اللہ نے بڑی شان دیتی ہے، میں آکھیا ہوا نجی اللہ، او اللہ دے نجی نے۔ تیجا بولیا یا رسول اللہ، میں آکھیا ابراہیم نو اللہ نے بڑی شان دیتی ہے، ہوا خلیل اللہ، او اللہ دے خلیل نے۔ چوتھا بولیا یا رسول اللہ، میں آکھیا اسماعیل نو اللہ نے بڑی شان دیتی ہے، ہوا ذبی اللہ، وہ اللہ دے ذبی نے۔ پنجواں بولیا یا رسول اللہ، میں آکھیا موسیٰ نو بڑیاں شاناں ملیاں، ہوا کلیم اللہ، او اللہ دے کلیم نے۔ چھٹا بولیا انہیں آکھیا یا رسول اللہ، میں آکھیا حضرت عیسیٰ نو بڑی شان ملی ہے، ہوا روح اللہ، او اللہ دی روح نے۔ جدوں اے سارے نے اپنی گل سنائی، سرکار نے فرمایا الا وانا حبیب اللہ، اے جڑیاں شاناں تسی نبیاں دیاں بیان کیتیاں نے گل بالکل سچی ہے۔ آدم صفی اللہ، نوح نجی اللہ، ابراہیم خلیل اللہ، اسماعیل ذبیح اللہ، موسیٰ کلیم اللہ تے عیسیٰ روح اللہ، لیکن میری شان کتھے وے؟ بھئی میری شان کتھے وے؟ الا وانا حبیب اللہ۔ اے مت بولنا آدم تو لے کے عیسیٰ تک تسی نبیاں دا تذکرہ کر کے ساریاں دیاں شاناں دس دیتیاں، میری شان دسو۔ میں اللہ دا حبیب ہاں، میں کون ہاں؟ میں اللہ دا حبیب ہاں۔ الا وانا حبیب اللہ، میں ہاں جڑا اللہ دا محبوب ہے، میں ہاں جڑا اللہ دا محبوب ہے۔ میرے دل چ خیال آوے اللہ کعبہ بدل دیندا، جنہاں نو سمجھ آ رہی ہو سبحان اللہ آکھو۔ بھئی میں آکھاں نہیں، آکھے تے بدل ہی جانا ہے نا، آکھے تے رکنا نہیں، میرے دل چ خیال آوے
अल्लाह काबा बदल दिंदा। एक दो मिसाल दें। हज का मौका है, 9 हिजरी है, सरकार हज का खुतबा दे के फारे हुए। एक बंदे ने सवाल किया, उन्हें कहा या रसूल अल्लाह हर साल हज फर्ज है। सरकार चुप कर गए। उन्हें दूजी दफ़ा पूछा या रसूल अल्लाह हर साल आना है, हर सरकार फिर चुप कर गए। उन्हें तीजी दफ़ा फिर पूछा है या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर साल आना है। सरकार ने फरमाया जे मैं कह दवा हाँ, जे मैं कह दवा हाँ तो फिर तुहानू हर साल आना पैना है, क्योंकि गल हज दी नहीं है, गल सारी सरकार दी है। अल्लाह अकबर। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या अली लब्बैक, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिंदाबाद जिंदाबाद। गल हज दी, गल साडी है। जे मैं कह दवा हाँ तो फिर इस वास्ते तुसी बहुते सवाल ना किया करो, बहुते सवाल ना किया करो। क्यों? क्योंकि बनी इसराइल भी ऐसे तरह फंस दी गई, सवाल कर दी गई, फिर फंस दी गई, फिर सवाल कर दी गई, फिर फंस दी गई। याद रखना मेरी ज़ुबान चो जो निकलेगा वही दीन हो जाएगा, वही दीन हो जाएगा। अगर मैं कह दवा हर साल आना है तो आना पैना है, फिर तुसी मुशक्कत च पै जाओगे। तुहाडे विच ते इहो जे भी होणगे जिन्हां कोल दौलतां दे अंबार होणगे पर आणगे नहीं। जे हर साल आना पिया तो उन्हां ते की गुजरेगी? हैं जी, बहुते सवाल। क्योंकि गल हज दी नहीं, गल काबे दी नहीं, गल काबे आले दी नहीं, गल मुहम्मद मुस्तफा दी जुबान दी है। गल समझ आई? अगली गल भी सुना दिया। एक बंदा है सरकार दे कोल आया, या रसूल अल्लाह मैं कलमा पढ़ना चाहना, मैं कलमा पढ़ना चाहता पर मेरी एक मजबूरी है, मेरी एक, मैं नमाज़ां 3 पढ़ सकदा, मैं नमाज़ां 3 पढ़ सकदा, 2 मेरे कोल नहीं पढ़िया जांदियां। मैं पहले ही दस देना 5 हैं ने फर्ज, पर मैं किन्नियां पढ़ सकदा? 3। केड़ियां? वो जिहड़ियां दिन वालियां ने, जोर असर मगरिब। इशा भी नहीं पढ़ांगा तो फजर भी। ऐसे वास्ते रसूलुल्लाह ने फरमाया मुनाफिक उत्ते सब तो भारी नमाज़ां 2 ने, एक इशा है दूजी फजर है। उन्हें की आख्या या रसूलुल्लाह मैं मुसलमान होना चाहना पर मैनू पता लग्या तुहाडे दीन च 5 नमाज़ां फर्ज ने, पर मेरी मजबूरी है वे मैं 5 नहीं पढ़ सकता, मैं 3 पढ़ सकता। सरकार ने फरमाया हाथ अगे लिया, कलमा पढ़ ले, नमाज़ां जान मुहम्मद दा रब जाने। क्यों? क्योंकि गल नमाज़ां दी नहीं है, गल सारी सरकार दी है, गल सारी सरकार दी है। एक होर बंदा उन्हें रोज़े नाल अपनी बीवी नाल हम बिस्तरी की है, रोज़े नाल बीवी नाल हम बिस्तरी की है। याद रखना जिहड़ा बंदा रोज़े नाल बीवी नाल हम बिस्तर हो जावे ओदे वास्ते कज़ा भी लाजिम है ते कफ़ारा भी, कज़ा भी लाजिम है ते कज़ा किए वो रोज़ा दोबारा रखे। जेड़े रोज़े च होई है वो रोज़ा कफ़ारा किए। कफ़ारे 3 चीज़ां, गुलाम आज़ाद कर देवे ओदी मर्जी, 60 दिन दे मुसलसल रोज़े रखे ओदी मर्जी, 60 मिसकीनां नूं खाना खवा देवे जो उन्होंने पसंद है इन्हां 3 कमाई चों। एक सियाबी ने रोज़े नाल बीवी नाल हम बिस्तरी की, रोज़ा टुट गया, आ गया सरकार को, या रसूलल्लाह रोज़ा टुट गया है, ए काम मेरे को हो गया है। सरकार ने फरमाया फिर ये वास्ते कज़ा भी है ते कफ़ारा भी है। कज़ा ये वे के जा एक रोज़ा ये बदले दोबारा रख, कफ़ारा ये वे के 60 मिसकीनां नूं खाना खवा, गुलाम आज़ाद कर, या फिर 60 दिन दे मुसलसल। वो अगे की आंदा या रसूलल्लाह जे 60 दिन दे बर्दाश्त कर लेंदे ते क्यों तोड़दा? ये काम मेरे तो ज़्यादा औखा है,
فرمایا 60 مسکیناں نو کھانا کھوا. انہیں آکھیا یا رسول اللہ میرے تو وڈا مسکین پورے مدینے چ کوئی نہیں. پھر کی کرو جناب؟ غلام آزاد کرو. غلام کتھوں آزاد کریے؟ مال دولت پلے نہیں. سرکار نے فرمایا اجلس، اج بہ جا. پھر کیونکہ سرکار ویکھ رہے سن کوئی گھروں ٹر پیا ٹوکرا لے کے. سرکار اپنی نگاہ نبوت نال ویکھ دے سن پہ کہ کوئی گھروں ٹر پیا، بس وہ آن والے انہیں دیر انتظار کر. بہ گیا. ایک صحابی آئے کھجوراں دا ٹوکرا لے کے سرکار دے بارگاہ پیش کیتا. یا رسول اللہ تواڈے واسطے تحفہ. سرکار نے ٹوکرا دیکھیا تے فرمایا او روزے اللہ کدھر ہے؟ تعال آ جاؤ جی. سرکار نے فرمایا ٹوکرا چکو جاؤ مدینے دیاں گلی کوچیاں چ وانڈ دیو، تہاڈا کفارہ ادا ہو جائے گا. تہاڈا کفارہ ادا. ہن ٹوکرا لے کے آندا یا رسول اللہ میرے گھر دے بچے بھوکے نے. پورے مدینے چ اس وقت زیادہ بھوکے بال منو کسے دے نظر نہیں ہے جنہیں میرے نے. فرمایا جا پھر گھر جا تو بھی کھا، بیوی بچیاں نو بھی کھوا. کفارہ جانے محمد جانے. کیوں؟ کیونکہ گل روزے دی نہیں، گل ساری. اچھا ٹائم ہو بھی گیا ہے. میں اللہ دا حبیب ہاں، میں اللہ دا حبیب ہاں. میں اگلی گل پڑھنی ہے. انا لواء الحمد یوم القیامت ولا فخر. میں کون ہاں؟ میں اللہ دا حبیب ہاں. حبیب کنوں آندے نے؟ جدے ہاتھ چ قیامت دا جھنڈا ہوئے گا. جدے ہاتھ چ قیامت دا جھنڈا ہوئے گا. ولا فخر انا اول من یحرک ہلاک الجنت ولا فخر. میں ہاں جڑا جنت دا بوا سب تو پہلے جا کے کھڑکاواں گا. جنت دا بوا سب تو پہلے جنہیں جا کے کھڑکانا ہے او میں ہاں. او آدم تو لے کے عیسیٰ تک سارے نبی تے انہاں دیاں امتاں ویٹنگ لسٹ تے. دروازہ کسے واسطے نہیں کھلے گا، میں کھڑکاواں گا. میں کھڑکاواں گا، دروازہ کھلے گا. میں تے میری امت جاواں گے، باقی پیچھے آن گے. پہلے اسی جاواں گے، باقی پیچھے آن گے. میں اگلی حدیث پڑھنی ہے. سبحان اللہ. انا اکرم الاولین والآخرین علی اللہ تعالی ولا فخر. میں پہلیاں دا وی تے اج دیاں آن والیاں دا وی سردار ہاں. انا اکرم الاولین. میں پہلے لوگاں وچوں وی عزت والا ہاں تے آن والیاں وچوں وی میں عزت والا ہاں. اللہ تعالی اللہ دی بارگاہ وچ ولا فخر. مینوں اس گل اتے کوئی مان نہیں. مینوں عزت اللہ نے پہلے چوں بھی زیادہ دیتی ہے تے آن والے چوں بھی سب تو عزت زیادہ میری ہے. انا قائد المرسلین ولا. میں اس دن سارے رسولاں دا قائد ہوواں گا. جدوں اللہ دی بارگاہ جاواں گے ساریاں دا قائد، ساریاں دا قائد. قائد کنوں کہندے نے؟ جڑا اگے چلے باقی سارے پیچھے چلن. فرمایا اس دن میں قائد ہوواں گا. ہن انہاں ساریاں حدیثاں نوں ملا کے اعلیٰ حضرت دا ترجمہ آپ فرماندے نے سب سے اولا سب سے بالا ہمارا نبی. سب سے کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے. کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے. پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی. پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا. گونج پہ جاوے، گونج پہ جاوے ایک دفعہ ہمارا نبی تے سارے انو آندا ہے باقی سارا کام میں آپ کر لوں گا. تسی صرف کی کہنا ہے؟ ہمارا نبی
جیسے سب کا خدا ایک ہے ویسے ہی، جیسے سب کا خدا ایک ہے ویسے ہی، جیسے سب کا خدا ایک ہے ویسے ہی، ان کا ان کا تمہارا ہمارا نبی، ان کا ان کا تمہارا ہمارا نبی، سب سے ملک کونین میں انبیاء تاجدار، اے جڑے دھرتی ہے اے دے وچ اللہ نے عزت دا تاج انبیاء دے سر اتے رکھ کے بھیجیا ہے۔ ملک کونین میں انبیاء تاجدار، پھر تاجداروں کا آقا